هيا للهدى هيا للحسين هيا للهدى هيا للحسين آغاز محرم کا ہوا ہے یوں فغاں سے حسین آغاز محرم کا اور نازبا سے ہر گھر میں سج رہے ہیں اذان خانے جا بجا خوشیاں دور کوسوں ہے خوشیاں دور ابھی غم کے نشاں سے اکبر کو ڈھونڈتی سرور کو ڈھونڈتی کبھی اصغر کو ڈھونڈتی ملتا نہ مگر کوئی ملتا نہ مگر کوئی اسے خالی مکہ سے دیا شبیر نے قدم کچھ روز بعد ہوگا سر شہ یہی قلم آواز آ رہی ہے آواز آ رہی ہے یہ تیغوں سے سنا سے کم یہ صبح عاشور تو نہیں روتے نہ جانے شاہ کیوں روتے نہ جانے شاہ کیوں اکبر کی اذان سے سوگ صورت کعبہ پہ ہے اور ہے فلک شگافتا ماں بہنوں کے گریے منظر یہ کم نہیں ہے منظر یہ کم نہیں ہے قیامت کے سما سے اداس فیضا لیلا اداس ہے شبیر کے پہلو میں
سکینہ اداس ہے، پانی ہے ابھی کم ہے، پانی ہے ابھی کم ہے، مگر عشق رواں سے خاک کر وہ بلا ہوتا جا رہا ہے، چل تو رہا ہے پر یہ قلم روتا جا رہا ہے، تحریر نہ ہوتی ہے، تحریر نہ ہوتی ہے حامی کے بیان سے، ہوا ہے یوں فغاں۔